सब्सक्राइब करें हमारे सरकार मदीना चैनल को ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। लेकिन हिम्मत नहीं पाता, क्योंकि हुजूर को जाके मुंह क्या दिखाऊंगा। पीर नसीरुद्दीन नसीर ने कहा था, शर्म इसियां से नहीं सामने जाया जाता, शर्म इसियां से नहीं सामने जाया जाता। ये भी क्या कम है, तेरे शहर में आए हुए हैं। अब बताओ, जब इतने बड़े बड़ों से मुंह फेरा जा सकता है, तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि हुजूर ने हमसे मुंह फेर लिया है? और जिससे हुजूर मुंह फेर ले, अल्लाह की रहमत उससे मुंह फेर लेती। और हुजूर अलैहिस्सलाम जिसकी तरफ रुख कर ले, वो पापी नहीं रह जाता, वो गुनहगार नहीं रह जाता। अब फैसला आपने करना है कि हुजूर की नजरे करम के मुस्तहिक बनना चाहते हो या हुजूर अलैहिस्सलाम मुंह फेर ले। किस पे राजी हो, आपकी मर्जी है। अगर आगे चाहते हो कि हुजूर मुंह फेर ले, फजर में सोते रहिए, हम कुछ नहीं कहेंगे। ताश के पत्ते खेलते रहिए, हम कुछ नहीं कहेंगे। कानों में एयरफोन लगा के गाने सुनते रहिए, कुछ नहीं कहेंगे। जो मर्जी कर लो। कुतुल कुलूब में शेख अबू तालिब मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस लिखी है। ये तसव्वुफ की अव्वलीन किताब है, अव्वलीन किताब है तसव्वुफ की। शेख अबू तालिब मक्की कुतुल कुलूब में लिखते हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो मुझसे इश्क का दावा करे और रात भर सोता रहे, मैं मोहम्मद ऐलान करता हूं कि वो झूठा है, झूठा। यानी कि जो आशिक होगा वो कभी रात भर सो नहीं सकता। वो या तो इबादत करेगा, या तो वो दुरूद पढ़ेगा, या तो वो कुरान की तिलावत करेगा, या तो हुजूर के लिए रोएगा, या तो हुजूर के लिए आंसू बहाएगा। अब मुझे बताओ, आका खुद फरमा रहे, जो इश्क रसूल का दावा करे, पूरी रात सोए, वो झूठा है। फजर की नमाज रात को नहीं होती, उलमा से पूछो सुबह को होती है। जो रात को सोए, रात में इबादत न करे, हुजूर फरमाए वो इश्क रसूल के दावे में झूठा है। जो सुबह को फजर में भी ना उठे, उससे बड़ा झूठा कौन होगा? आप कहते हैं मौलाना तलवारें चल रही है, हम बर्बाद हो रहे हैं। हम कहते हैं हुजूर जिसको झूठा कह दे, मैं नहीं, मेरी औकात क्या, मैं तो तुम सब में ज्यादा गिरा बड़ा हूं। लेकिन आपसे पूछता हूं, हुजूर जिसको झूठा कह दे, फजर में क्यों नहीं उठते? नींद नहीं खुलती। ट्रेन पकड़ने के लिए नींद खुलती है, फ्लाइट पकड़ने के लिए नींद खुलती है, 6000 और 8000 की नौकरी पे जाने के लिए नींद खुलती है, और हुजूर की आंखों की ठंडक के लिए नींद नहीं खुलती। बल्कि बड़ी माजरत के साथ मेरे अजीज, 3 बजे तक जलसे में जग सकते हैं, मगर फजर की नमाज में 10 बजे उठ नहीं सकते। जिस कौम को हुजूर झूठा कह के उससे मुंह फेर ले, वो कौम कैसे तरक्की करेगी? इस तरह के एक नहीं 1000 जलसे कर लो, कामयाबी नहीं मिल सकती। अगर कामयाबी चाहते हो तो हुजूर की नजर चाहिए। अरे इंसान तो इंसान है। अगर हुजूर पहाड़ पे प्यार की नजर डाल दे तो वो पहाड़ भी जन्नती हो जाता है। ये नहीं फरमाया कि ओहद मुझसे मोहब्बत करता है, मैं ओहद से मोहब्बत करता हूं, ये जन्नत में जाए। पत्थर को जन्नती बना दे प्यार की नजर डालकर। सुतून हन्नाना को, एक दरख्त के सूखे तने को जन्नती बना दे एक नजर। उनकी नजर की बात है, लेकिन याद रखना, जिस पे नजर पड़ती है, जिस पे नजर पड़ती है, फिर वो मुजरिम नहीं रह जाता। मेरे पास हजारों दलीलें हैं, एक दलील ये भी दे दूं। कुतुबुल अक़ताब सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी कहते हैं, अक्सर गरीब नवाज आंख बंद करके बैठे रहते थे, कभी कभी आंख खोलते थे, और आंख खोलकर जिसको देख लेते थे उसको वली बना देते थे। जब गरीब नवाज नजर डालकर वली बनाते हैं तो रसूलुल्लाह की नजर पड़ जाए तो आदमी क्या बन सकता है? हम नमाजी क्यों नहीं बन पा रहे हैं? निगाहे रसूल से महरूम तो नहीं, सूद के धंधे क्यों कर रहे हैं? ये आप पर, आप जाने। अल्लाह करे मुझ पे भी नजर पड़ जाए और आप पर भी नजर पड़ जाए, हमारे हाल की इस्लाह हो जाए। बातें बहुत कहने को याद आती है, लेकिन अगर मैं गुफ्तगू तवील करता हूं तो एक साहब बाकी हैं, शायर साहब, वो महरूम रह जाएंगे। और मैं नहीं चाहता कि मेरे 10 मिनट की तकरीर बढ़ जाने से किसी का हक मैं अपने हाथ में ले लूं, इसलिए कि अच्छी गुफ्तगू के लिए 10 मिनट ही काफी है। और किसी ने कहा था, अगर हजरत आ गए, हजरत तशरीफ लाए, तो फिर उनको मौका नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, मैं जानता हूं, नहीं हो पाएगा, मजमा बिखरेगा, वो होगा। ठीक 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 है, तो मैं एक बात आपके सामने रख दूं, इश्क के हवाले से और हुजूर की नजर ही के हवाले से एक बात रखता। अल्लाह होगा, जिसको वाकई हुजूर से इश्क हो जाता है, फिर वो जन्नत और जहन्नम का नहीं सोचता। तवज्जो करो, जिसको हुजूर का इश्क हो जाता है वो जन्नत और जहन्नम का नहीं सोचता,
پھر وہ حضور کی صرف خوشی کا سوچتا ہے بس. اب یہاں بہت نازک بات آتی ہے. حضور کی خوشی کا سوچتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ میں ایسا کام نہ کروں جس سے حضور کا دل دکھے. فقی ابو اللہ سمرقندی اپنی کتاب تنبیہ الغافلین میں لکھتے ہیں کہ سیدنا فاروق اعظم کا قول ہے. توجہ سے سن. اب آپ نے حکم دیا ہے تو میں بول رہا ہوں, آپ میری بات پہ دھیان دیتے ہیں. بس آپ نے 10 منٹ کا ٹائم دیا, میں نے چلے 10 منٹ بولتا ہوں, لیکن سن لے غور سے. میں پھر کہتا ہوں, میں کوئی خطیب آدمی نہیں ہوں, مقرر نہیں ہوں. میری مجبوری سب سے بڑی ہے کہ میں مقرر نہیں ہوں. آپ مقرر کو ایک فن آتا ہے کہ لوگوں کو وہ کس طریقے سے باندھ کے رکھے, اور وہ ترتیب سے بولتا ہے. میرے پاس کوئی ترتیب نہیں ہے. میرے زبان پر جو بات اللہ جاری کر دیتا ہے اس کے کرم سے, بس میں وہ دل کا درد آپ کے جو وہ سینے پہ انڈیلنا چاہتا ہوں. پھر آپ ادھر ادھر حرکت کریں گے تو وہ ذہن سے نکل جائے. میں نے زندگی میں کبھی تقریر یاد نہیں کی. میں تقریر یاد کر کے نہیں آتا. اگر ہم یاد کر کے آئیں گے تو پھر بولتے رہیں, لیکن یہاں یاد نہیں. یاد اللہ بس کرم فرمائے حال پر. تو عرض کیا کر رہا تھا کہ فاروق اعظم کا قول ہے, اگر تم چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی کرتے ہو تو تم قبر میں رسول اللہ کو رنجیدہ کرتے ہو, ان کا دل دکھاتے ہو. یہاں چھوٹے بڑے گناہ کا مسئلہ ہی نہیں ہے. چھوٹا گناہ بھی کرو گے تو قبر میں کس کا دل دکھے گا؟ اللہ کے رسول کا. اب یہاں تھوڑا غور کر لو, اگر کوئی ماں کا دل دکھائے, ماں کا, تو مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آتا. جو ماں کا دل ایک بار دکھا دے, مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آتا. جو رسول اللہ کا دل دکھائے, بتاؤ, اگر چہرے سے داڑھی منڈا رہے ہو اور گٹروں میں پھکوا رہے ہو, حرام کام کر رہے ہو, فلمیں دیکھ رہے ہو, گندی سیریلیں گندی پکچریں دیکھ رہے ہو, فحش گانے سن رہے ہو, عورتوں کے ساتھ ناجائز دوستی کر رہے ہو, مولانا کو پتا ہے کہ نہیں پتا, لیکن مولا رسول اللہ کو ضرور پتا ہے, کیونکہ وہ ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہے. میں سنیوں کے مجمع میں گفتگو کر رہا ہوں. سنیوں, ہم مر کے مٹی میں مل جانے والے کو رسول نہیں مانتے. ہمارا نبی تو زندہ ہے. ہم قسمیں اٹھا کے کہتے ہیں تو زندہ ہے اللہ, تو زندہ ہے اللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. اور صرف زندہ نہیں ہے, صرف اللہ ہماری جان سے زیادہ قریب ہے. وہ رسول ہماری جان سے زیادہ قریب ہے. سوچو, قبر انور میں رسول اللہ کا دل دکھا رہے ہو. آج کہتے ہو ہماری بستیوں سے دھواں اٹھ رہا ہے, ہماری بستیوں سے دھواں اٹھ رہا ہے, ہماری بستیاں تب مظلوم بن رہے ہو, مرثیے پڑھ رہے ہو, ماتم کنا ہو. جو قوم رسول اللہ کو کا دل دکھائے, حضور کو قبر انور میں اذیت پہنچائے, اس قوم کو خوشی کیسے ملے؟ میں نے کل ایک جملہ کہا تھا پڑوس کی بستی میں کہ اگر دور میں فرعون کی حکومت نہ بھی ہو, زمانے میں سلیمان علیہ السلام کی حکومت ہو, تو بھی تم ایسے ہی کچلے جاؤ گے جس کے تم مستحق ہو, جس کے مستحق ہو. کیونکہ جو رسول اللہ کا دل دکھائے, حضور تو صبر کر لیں گے, مگر اللہ کتنا غیور ہے محبوب کے معاملے, پھر وہ تو سزا دے گا. بھائی صرف ولی کی توہین کرنے پر, ولی کا دل دکھانے پہ اللہ جنگ کا اعلان کر دے, تو جو قوم ایک دن میں ہزاروں مرتبہ نبی کا دل دکھائے کلمہ پڑھ کے, آپ یہ جو تلواریں ہیں, یہ جو مصیبتیں ہیں, ہاتھ کسی کا بھی ہو, مسلط خدا کی کی ہوئی ہے, یہ اللہ کی مسلط کی ہوئی ہے. جانتے ہیں ہلاکو اور چنگیز خان نے جب قوم پاپی ہوئی نا, تو مسلمانوں کی کھوپڑیوں میں انہوں نے شرابیں پی, مسلمانوں کی کھوپڑیوں میں شرابیں پی گئی. کب؟ جب مسلمان زانی ہوا, جب مسلمان پاپی ہوا, جب مسلمان مجرم ہوا. توبہ کر لو, اللہ کو راضی کر لو, اس کے رسول کو راضی کر لو, ورنہ یہ جو حالات ہے بڑے مختصر ہے. اس کے بعد جو حالات آئیں گے کوئی پناہ نہیں دے گا, کہیں پناہ نہیں ملے گی. اقبال نے 1 صدی پہلے رونا روتے کہا تھا, نہ سنبھلو گے تو جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. تو آج کیا کر رہا تھا, جو عاشق ہوتا ہے نا سچا, وہ نبی کے دل کا خیال کر, وہاں جنت اور جہنم کی پھر اتنی فکر نہیں ہوتی, وہاں پر تو اصل و محبوب کے دل کا خیال ہوتا ہے. اس سلسلے میں ایک روایت آئی ہے کتاب التوابین کے اندر لکھی ہوئی ہے, اس کو میں اپنے الفاظ کے جامع میں پیش کر رہا ہوں. ایک جوان, اس کا نام تھا
ابن عبد الرحمن، میں نام نہیں لیتا، ابن ولدیت سے میں پیش کرتا ہوں، ابن عبد الرحمن اس جوان کا نام تھا۔ ایک مرتبہ وہ جوان رستے سے کسی کام سے حضور نے بھیجا تھا، گزر رہے تھے، ایک نہاتی ہوئی عورت پر ان کی نظر پڑے، اس جوان کی، ابن عبد الرحمن کی نظر کی، غسل کر، اب عورت غسل کر رہی ہو تو نظر پڑے تو کیا دیکھا ہوگا انسان، لیکن حدیث پاک ہے اگر ناجائز منظر پر نظر پڑے اور فوراً پھیر لو تو یہ گناہ نہیں ہے، یہ گناہ نہیں ہے، بلکہ حدیث ہے اگر عورت پر نظر پڑے اور آدمی یہ سوچ کر کہ اللہ دیکھ رہا ہے فوراً پھیر لے تو اللہ اسی وقت اس کو جنت نعیم کا مستحق بے حساب اس کا ٹھکانہ جنت نعیم ہے، کیونکہ وہ یہ سوچ کے نظر پھیر رہا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ لیکن عشق والوں کی تو بات ہی کچھ اور ہے، ان کے دل کی واردات کچھ اور ہے، ان کے قلبی معاملات کچھ اور ہے۔ جیسے ابن عبد الرحمن کی نظر عورت پہ پڑی، فوراً پھیر لیا نظر، اور نظر پھیرنے کے بعد آسمان کی طرف نظر اٹھائی، مولا مجھ سے کیا ہو گیا؟ اب عشق دیکھو، دیکھیے عشق جو ہوتا ہے قانون کے اوپر ہوتا ہے، قانون الگ بات کرتا ہے، عشق الگ بات کرتا ہے نا، وہ قانون کے نیچے نہیں بلکہ قانون سے اوپر ہوتا ہے عشق، یعنی قانون نے کہہ دیا نظر پھیر لو تو ثواب ملے گا، لیکن عشق کہہ رہا ہے جس نظر سے یار کو دیکھتا ہوں اگر اس نظر سے میں نے اغیار کو دیکھ لیا تو محبوب کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ نظر اٹھائی، مولا